अभी खाली आप शक्लें देखते जाएं, वजन देखते जाएं, आगे हम मिसालें भी सीखेंगे और उसके बाद जो असबाक आएंगे उनमें डिटेल के साथ हम इनकी गर्दानें, इनके टेबल्स, इनकी मशकें, एक्सरसाइजेस सारी करेंगे। इस तरह इसे याद कर लें। इन सुलासी मजीद फी के अवजान पर, इन अवजान पर 9000 अल्फाज कुरान में सिर्फ आए। इससे आप अहमियत का अंदाजा कर सकते हैं कितने अहम हैं ये 8 के 8 अबवाब। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम आओ अरबी सीखें, कुरान समझे, इस कोर्स का सबक नंबर 23 का बी वाला पार्ट सीखने जा रहे हैं और आज का सबक इंतहाई अहम है। आज से हम 3 हर्फ से जायद अफ़आल यानी सुलासी मजीद फी के अबवाब का बयान सीखने जा रहे हैं, शुरू करने जा रहे हैं। आज तक जो हम सीख रहे थे वो 3 हर्फी फ़ैल का बयान था। सबक नंबर 8 से हमने शुरू किया था, सबक नंबर 22 तक हमने ये जो 4 अबवाब थे, फतह, नसर, दरब, समिया, इन अवजान पर आने वाले अफ़आल तफसील के साथ इससे पहले वाले असबाक में हमने सीखे, उनकी एक्सरसाइजेस भी की हमने, डिटेल के साथ हमने ये तमाम अफ़आल सीखे। तो हमारी इससे पहले वाली वीडियोस यानी इससे पहले वाले असबाक अगर आप देखना चाहते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर जो लाइक का बटन है इस पर क्लिक करेंगे, साथ में यहाँ ऊपर लिखा हुआ है हमारे चैनल का नाम अल किताब गाइड ऑफिशियल, इसे क्लिक करेंगे तो ये होम पेज आपके सामने खुलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है सब्सक्राइब, इस पर क्लिक करेंगे और दोबारा क्लिक करेंगे, ये ऑल का बटन है बेल आइकन पर, इस पर क्लिक करेंगे तो हमारी वीडियो आप तक पहुँचेगी। इसके साथ साथ आप यहाँ देखिए, यहाँ पर लिखा है प्ले लिस्ट, इस प्ले लिस्ट पर क्लिक करें तो देखिए यहाँ पर हर कोर्स का एक फोल्डर बना हुआ है और उसमें इस कोर्स की वीडियोस तरतीब के साथ दी हुई है। जिस फोल्डर पर भी आप क्लिक करेंगे, जैसे आओ अरबी सीखे हैं, पारे अमन की वीडियोस हैं, नमाज की वीडियोस हैं, नूरानी कायदे वाली वीडियोस हैं, जिस फोल्डर पर भी आप क्लिक करेंगे तो उसमें तरतीब के साथ आपको उस कोर्स की वीडियोस आपको मिलेंगी। तो आज हम सीखने जा रहे हैं कि अगर 3 हुरूफ से जायद कोई हर्फ आ जाए फ़ैल में, यानी असल हुरूफ तो 3 है, मादा रूट वर्ड जो है वो 3 ही हुरूफ है, अगर कोई हर्फ ज्यादा हो तो वो कहां कहां ज्यादा हो सकता है, उसकी क्या क्या शक्लें हो सकती हैं। तो ये कुल 8 अबवाब हैं, वो हम आज सीखेंगे। सबसे पहले हम माजी की शक्लों से इसे देखेंगे। तो जैसे हमारे सामने था फ़अला, फ़अला हमारे सामने मेन लफ्ज है और फा आइन लाम यही हुरूफ असली होते हैं। फा आइन लाम के अलावा कोई भी हर्फ आ जाए फ़ैल में समझो वो जायद हर्फ है। तो फ़अला देखिए पहली शक्ल बनती है इसकी, फ़अला से बनेगा फ़अला, इसमें कौन सा हर्फ ज्यादा हो गया, एक आइन ज्यादा हो गया, यानी आइन 2 बार रिपीट हुआ। तो असली हुरूफ कौन है, फा आइन लाम, लेकिन एक आइन ज्यादा हो गया, फ़अला। तो बहुत से फ़ैल आपको इस वजन पर नजर आएंगे। अभी खाली आप शक्लें देखते जाएं, वजन देखते जाएं, आगे हम मिसालें भी सीखेंगे और उसके बाद जो असबाक आएंगे उनमें डिटेल के साथ हम इनकी गर्दानें, इनके टेबल्स, इनकी मशकें, एक्सरसाइजेस सारी करेंगे। इसी तरह फ़अला में अगर हमने कोई हर्फ ज्यादा किया, अलिफ, तो बन गया फ़अला, तो इसमें कौन सा हर्फ ज्यादा हुआ, अलिफ। फा आइन लाम असली होता है, फा आइन लाम के अलावा जो भी हर्फ होगा वो ज्यादा है, तो इसमें है अलिफ। अब जो भी फ़ैल इस वजन पर आएगा तो उसमें फा कलमे के बाद अलिफ का इजाफा होगा। अच्छा, इसी तरह फ़अला में आप शुरू में हमजा का इजाफा कर लें, अफ़अला, देखिए फा आइन लाम असली है, शुरू में हमजा का इजाफा हुआ। अब जो फ़ैल इस वजन पर आएगा उसमें हमजा शुरू में होगा, हम मिसालें देखेंगे। ऐसे देखिए फ़अला में आपने इजाफा किया ता का, यहां पर था सिर्फ आइन का, यहां ता भी है और आइन का इजाफा भी है, तो इसमें ता और एक आइन, यानी शुरू में ता और आइन कलमा 2 बार रिपीट हुआ, तो यह बन गया तफ़अला। तो बहुत से फ़ैल आपको इस वजन पर नजर आएंगे, तफ़अला के वजन। ऐसे फ़अला है, इसमें अगर आप शुरू में इजाफा करेंगे अलिफ सीन ता, तो इस तफ़अला, इसमें फा आइन लाम के अलावा कौन सा हुरूफ है, इसमें कौन से हुरूफ है, अलिफ सीन और ता। तो जिस फ़ैल के शुरू में अलिफ सीन ता आ जाए तो वो इस वजन पर जाएगा। अब हम इसे मिसालों के साथ समझते हैं। देखिए यह है हमारे सामने फ़अला, फ़अला, अफ़अला, जो अभी हम इससे पहले सीख रहे थे कि फा आइन लाम के अलावा जो हर्फ होगा वो जायद है। अब देखिए फ़अला के वजन पर क्या आया यहां पर, सब्बहा। अब बताइए इसमें कौन सा हर्फ रिपीट है, बा, तो फ़अला बरवजन सब्बहा। ऐसे ही फ़अला, फा कलमे के बाद अलिफ है तो सेम यहां बनेगा जाहदा। तो रूट वर्ड क्या है, यानी असल हुरूफ क्या है, असल तो 3 ही हुरूफ है, जरा बताएं असली हुरूफ कौन है इसमें,
جیم ہا دال. یعنی ہم نے دیکھنا ہے فا کی جگہ کون ہے؟ جیم. عین کی جگہ کون ہے؟ ہا. لام کی جگہ کون ہے؟ دال. تو جاہدا اس میں روٹ ورڈ کیا نکلے گا؟ جیم ہا اور دال. اور الف یہاں زائد ہے، چونکہ یہاں الف زیادہ ہے تو وزن میں اگر الف زیادہ ہے تو اس کی مثال میں بھی الف اسی جگہ زیادہ ہوگا. فا کلمے کے بعد الف زیادہ ہے تو یہاں بھی فا کلمے کے بعد ہی الف زیادہ ہوگا. اب جو فعل اس وزن پر آئے گا تو وہ اسی میں جائے گا، فاعل کے وزن پر، جاہدا. ایسے دیکھیے افعل، افعل میں شروع میں حمزہ ہے. اب یہاں بھی جو اس کی مثال ہوگی اس میں بھی شروع میں حمزہ ہوگا. تو اسلم. اب آپ بتائیں کہ اصلی حروف کون ہے؟ یعنی اگر آپ کو ڈکشنری دیکھنی ہو نا، عربک ڈکشنری، تو آپ ایسا نہیں دیکھ سکتے جاہدہ کو جیم الف ہا دال، ایسے نہیں دیکھ سکتے. آپ کو روٹ ورڈ نکالنے پڑیں گے، یعنی اصلی حروف دیکھنے پڑیں گے. اور اصلی حروف میں نے بتایا فا عین لام کی جگہ جو حرف ہوگا وہ اصلی ہے، اس کے علاوہ جو حرف ہے وہ زائد ہے. تو اصلی حروف کون ہے؟ جیم ہا دال سے آپ ڈکشنری دیکھیں گے جاہدہ، وہاں سے نکلیں گے تمام افعال. اس وزن پر جتنے بھی افعال ہیں وہ سب نکلیں گے. ایسے اسلم اگر آپ نے دیکھنا ہے تو کیسے دیکھیں گے؟ سین لام میم میں دیکھیں گے، چونکہ فا عین لام بعد میں، حمزہ شروع میں، وہ حمزہ وہاں زیادہ ہے تو یہاں پر بھی زیادہ ہے. ایسے دیکھیے تفعل، اس میں کون سا حرف زیادہ ہے؟ تا اور تشدید، یعنی فعل تھا اوپر، اسی کو تا لگا دیا، تفعل ہو گیا. جیسے تدبر، تدبر اس میں بھی تا زیادہ ہے اور عین کلمہ با ڈبل آیا ہے، ریپیٹ ہوا ہے، تو تدبر بر وزن تفعل. تو اگر آپ نے اس کا روٹ ورڈ نکالنا، حروف اصلی اگر دیکھنے ہو وہ کون ہے؟ دال، با اور را. تا بھی زائد ہے وہاں پر اور ایک عین کلمہ کا اضافہ ہے، تو یہاں بھی با ایک زائد ہے. تو دال با را میں دیکھیں گے تو وہیں سے اس وزن پر جو بھی ہوگا وہ وہاں پر ڈکشنری میں آپ کو نظر آئے گا. ایسے دیکھیں تفاعل، یہ تھا نا فاعل، اس میں صرف الف زیادہ تھا، اس میں الف کے ساتھ شروع میں تا بھی آ گیا تو یہ بن گیا تفاعل. جیسے تدارس، بہت سے فعل آپ کو اس وزن پر نظر آئیں گے، بہت سے فعل اس وزن پر، اس وزن پر، یہ تمام اوزان ہے. تو تفاعل، تدارس. اب بتائیے ذرا حروف اصلی کون ہے؟ یہ ثلاثی مزید کا بیان جو ہے 3 حرف سے بہت آسان ہے، یعنی ثلاثی مجرد کے مقابلے میں، 3 حرفی افعال کے مقابلے میں ثلاثی مزید کا بیان بہت آسان ہے. ایک بار اگر آپ تھوڑا توجہ دیں گے اور پہچاننا آسان ہوگا، یعنی سب کا وزن متعین ہے. تو تفاعل میں، تدارس میں روٹ ورڈ نکالیں آپ، اس کے اصلی حروف کون ہے؟ فا کی جگہ کون ہے؟ فا ہے دوسرے نمبر پر دال ہے تو دال نکلا. پھر اس کے بعد تیسرے نمبر پر الف ہے تو الف زیادہ. عین کی جگہ کون آئے گا؟ را. لام کی جگہ کون آئے گا؟ سین. تو دال را سین. آپ ڈکشنری میں دیکھیں گے تو دال را سین سے تمام افعال نکلیں گے اور یا جتنے بھی الفاظ ہیں اس وزن پر وہ آئیں گے. تو دراسا، تو تفاعل، تدارس. ایسے دیکھیں انفعل، انفعل میں فا عین لام کے علاوہ کون حروف ہیں؟ تو شروع میں یہ حمزہ اور نون ہے، فا عین لام اصلی ہے تو اس میں جو حرف زائد ہے وہی حرف یہاں بھی زائد ہوگا. اور یہ بھی دیکھنا ہے کہ جہاں پر جو حرف زیادہ ہوگا مثال میں بھی وہی حرف زیادہ ہونا چاہیے تبھی تو وزن فٹ ہوگا. جیسے یہاں الف نون شروع میں ہے تو یہاں بھی الف نون شروع میں ہونا چاہیے، یہاں تا شروع میں، یہاں بھی تا شروع میں، لیکن اس میں فا کلمے کے بعد الف ہے، یہاں بھی فا کلمے کے بعد الف ہے، یعنی وزن بالکل سیم ہونا چاہیے. ایسا نہیں کہ فا الف زیادہ ہے تو شروع میں لگا دو، ایسا نہیں، وزن بالکل ملنا چاہیے. تو انفعل انقلبا کے وزن پر ہے. تو یہاں پر روٹ ورڈ کون سے ہو گئے؟ اصلی حروف کون ہے؟ فا عین لام کی جگہ کون ہے؟ قاف لام اور با. ایسے دیکھیں افتعل، افتعل کی مثال کیا ہے؟ اختلف، اختلف. اب آپ بتائیے اس میں حروف اصلی کون ہے؟ روٹ ورڈ کون ہے؟ یعنی فا کی جگہ کون ہے؟ خا. عین کی جگہ کون ہے؟ لام. اور لام کی جگہ کون ہے؟ فا. تو خا، لام اور فا، یہ کیا ہو گیا؟ حروف اصلی، خا لام فا. اب دیکھیے شروع میں یہاں پر بھی یہ الف، یہ حمزہ زیر ای ہے تو یہاں پر بھی ہے، تو وہاں زیادہ ہے تو یہاں پر بھی زیادہ ہوگا. یہاں فا کلمے کے بعد تا ہے تو یہاں بھی فا کلمے کے بعد تا کا اضافہ ہے. تو اس باب کی پہچان کیا ہے کہ شروع میں حمزہ ہو، فا کلمے کے بعد تا ہو.
اس باب کی پہچان کیا ہے؟ شروع میں حمزہ اور نون، یعنی جو حرف جس باب میں جس وزن میں زیادہ ہے وہی اس باب کی پہچان ہے۔ اس باب کی پہچان کیا ہے؟ تشدید کا ہونا۔ اس باب کی پہچان فا کلمے کے بعد الف کا ہونا، اس میں شروع میں حمزہ ہونا، اس میں تا کا ہونا اور تشدید کا ہونا، اس میں تا اور الف، اس میں شروع میں حمزہ نون، اس میں شروع میں یہ حمزہ زیر ای اور پھر اس کے بعد تا، الف اور تا، اور لاسٹ والا باب اس کی پہچان کیا ہے؟ آپ دیکھ لیجیے، خود بتائیے۔ فا عین لام کے علاوہ کون سے حروف ہیں؟ یہ حمزہ، سین اور تا، تو یہی اس باب کی پہچان ہے۔ اب اس کے وزن پر دیکھیں، استغفر، اس میں بھی وہی 3 حروف زیادہ ہوں گے اور شروع میں ہوں گے۔ استغفر، تو یہ حمزہ سین تا ہٹا دو، باقی کیا بچا؟ غین فا را، جیسے یہاں بچا فا عین لام تو غین فا را غفر، اس کا جو ہے وہ روٹ ورڈ ہے، مادہ ہے، اصل حروف ہے۔ تو یہ ماضی کی شکلیں تھیں، یعنی فعل ماضی سے پہچاننا آسان ہوتا ہے، تو یہ ماضی کی شکلیں آپ کو بتائی گئیں، 8 ابواب ہیں یہ۔ اب ہم انہیں مزید اور سمجھتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیے، ان کو آسانی سے یاد رکھنے کے لیے یہ مثالیں ہیں آپ کے سامنے، ان سے آپ یاد رکھ لیں تو باب کو یاد رکھنا، وزن کو یاد رکھنا آسان ہے۔ سبح جاہد اسلم، یاد کر لیں، سبح جاہد اسلم، سبح جاہد اسلم، 3 ہو گئے۔ بیچ والے 2 تا سے، تدبر تدارسا، تدبر تدارسا۔ لاسٹ والے جو ہے تینوں، ان کے نیچے حمزہ کے نیچے زیر ہے، انقلب اختلف استغفر، اس طرح یاد رکھ لیں۔ سبح جاہد اسلم یاد کر لیں، تدبر تدارسا، ہو گئے 5 بیچ میں، اور لاسٹ والے تینوں حمزہ کے نیچے زیر ہے، انقلب اختلف اور استغفر، انقلب اختلف استغفر، اس طرح اسے یاد کر لیں۔ اب جو باب بھی اس وزن پر ہوگا اس میں تشدید ہوگی، اس وزن پر ہوگا الف ہوگا، اس وزن پر ہوگا شروع میں حمزہ زیادہ ہوگا، اس وزن پر ہوگا تا اور تشدید، اس وزن پر ہوگا تا اور الف، اس وزن پر ہوگا حمزہ اور نون، اس وزن پر ہوگا تو شروع میں حمزہ اور لاسٹ میں فا کلمے کے بعد تا، شروع میں حمزہ سین اور تا، یہ زائد ہوں گے۔ تو جو بھی فعل ان اوزان پر آئے گا، آگے کے اسباق میں ہم تفصیل کے ساتھ ٹیبل سیکھیں گے، ہر فعل سے کچھ افعال کی مثالیں سیکھیں گے، ان کی گردانیں سیکھیں گے، پھر ان کی ایکسرسائزز کریں گے۔ تو پہلے آپ یہ شکلیں ذہن میں رکھیں، یہ 3 حرف سے زائد افعال ہیں، ان اوزان پر قرآن میں تقریباً 9000 الفاظ آئے ہیں۔ اب ہم ان کا مصدر بھی سیکھتے ہیں، یعنی باب کا نام۔ ہم نے تو صرف یہ سیکھی، یہ والی لائن سیکھی، یہ والی لائنیں ابھی سیکھی، یعنی ماضی کی شکلیں سیکھی ہم نے، فعل، سبح، تفعل، تدبر، انفعل، انقلب، ایسے ہی فاعل، جاہد، افعل، اسلم، تفاعل، تدارس، افتعل، اختلف، استفعل، استغفر، یہ سب کی سب ماضی کی شکلیں تھی، فعل ماضی کی شکلیں۔ ٹیبل گردانے تو وہی ہیں جو آج تک آپ سیکھتے آئے ہیں۔ اب ہم ان افعال میں جو مصدر ہے، اسی کو کہتے ہیں باب کا نام، یعنی 3 حرفی فعل میں مصدر کا پہچاننا مشکل ہوتا تھا۔ کبھی اس میں نصر ینصر کا مصدر آتا تھا نصر، لیکن علم یعلم کا مصدر آتا تھا علم، علم یعنی عین کی زیر، اور کبھی عبد یعبد کا مصدر آتا تھا عبادت، غفر یغفر کا آتا تھا مغفرہ، غفران، یعنی مصدر چینج ہوتا تھا۔ ثلاثی مزید میں 3 حرف سے زائد جو افعال ہیں، ان کا مصدر چینج نہیں ہوتا ہے، ان کے باب کا نام یہی مصدر ہے، یہی باب کا نام بھی ہے۔ جیسے فعل کا مصدر ہے تفعیل، تفعیل یہی باب کا نام ہے، اس کو کہیں گے ہم باب تفعیل۔ اس میں دیکھیں تا ہے شروع میں زائد اور عین کے بعد یا ہے، تو تفعیل یہ مصدر ہے، مصدر یعنی وربل نون، کام کا نام۔ جیسے نصر مدد کرنا، عبادت عبادت کرنا، ایسے ضرب یضرب ضرب مارنا، علم یعلم علم، علم مانا جاننا، قام یقوم قیام کھڑا ہونا۔ تو یہ جو کھانا پینا سونا جاگنا مدد کرنا، یہ اس کو کہتے ہیں مصدر، تو کام کا نام، وربل ناؤن، انفینیٹیو، جیسے انگلش میں واکنگ، ٹو واک، آئی این جی لگاتے ہیں یا ٹو لگا دیتے ہیں۔ تو یہ جو باب کا نام ہے یہی مصدر ہے، یہی باب ہے، یعنی ثلاثی مزید کے 8 ابواب ہوتے اور بھی ہیں، لیکن قرآن میں اور عربک زبان میں جو زیادہ استعمال میں وہ یہ 8 ابواب ہے۔
हम इन्हीं को सीखेंगे। तो बाब तफईल है पहला बाब, इसका मिसाल क्या बनेगी? तस्बीह। क्या बनेगी? तस्बीह। और दूसरा बाब है मुफाअला, इसकी मिसाल क्या बनेगी? मुजाहदा। मुजाहदा। आप इससे भी देख सकते हैं रूट वर्ड क्या निकलेगा, यानी फा कलमे की जगह कौन है? जीम। आइन की जगह कौन है? हा। लाम की जगह कौन है? दाल। तो जाहदा जो यहां रूट वर्ड था वही यहां भी रूट वर्ड है। यहां फा आइन लाम के अलावा कौन हर्फ है? मीम, अलिफ और गोलता। तो फा आइन लाम के अलावा जो हर्फ होता है वो जायद होता है, ये हर जगह मैंने बताया है। फा आइन लाम की जगह जो हर्फ होगा वही रूट वर्ड होगा, वही असली होगा। तो मुफाअला ये दूसरा बाब है, इसकी मिसाल है मुजाहदा। जैसे हमने सीखा फ़अला सब्बाह, फ़अला जाहदा, माजी की मिसाल। ऐसे अब मस्दर सीख रहे हैं हम। तो मस्दर क्या है? तफ़ईल तस्बीह। सब्बाह का मस्दर तस्बीह, जाहदा का मस्दर मुजाहदा। और इसी तरीके से अफ़अला माजी था अस्लमा, तो इसका मस्दर क्या है? इस्लाम। अफ़अला का बाब का नाम क्या? इफ़आल। तो पहला बाब क्या हो गया? तफ़ईल। दूसरा बाब क्या हो गया? मुफ़ाअला। तीसरा बाब क्या हो गया? इफ़आल। तो तफ़ईल, मुफ़ाअला, इफ़आल। याद रखने के लिए हम क्या बोलेंगे? तस्बीह, मुजाहदा, इस्लाम। तस्बीह, मुजाहदा, इस्लाम। इसी तरीके से तीन बाब, चौथा बाब क्या है? तफ़अउल। ये था ना तफ़अला माजी, लेकिन इसका बाब का नाम यानी मस्दर क्या है? तफ़अउलन, तदब्बुरुन, तदब्बुर, तफ़अउल, तदब्बुर। इनमें जो है हम लास्ट में जबर जेर नहीं पढ़ रहे हैं, इस्लाम, मुजाहदा, तस्बीह मैंने बताया, लेकिन जज़म नहीं लगाएंगे क्योंकि जबर जेर पेश का मसला हम आगे सीखेंगे। तो अभी हम रुक रहे हैं, वक्फ कर रहे हैं, तो हम बोलेंगे तस्बीह, मुजाहदा, इस्लाम, तदब्बुर, तदारुस। तो तफ़ाउल, तफ़ाअला माजी है, इसका मस्दर बाब का नाम है तफ़ाउल, तो इसको कहेंगे हम बाब तफ़ाउल, बाब तफ़ाउल। और मिसालों से याद रखना है तो तदब्बुर, तदारुस। शुरू से याद रखेंगे तस्बीह, मुजाहदा और इस्लाम। तदब्बुर, तदारुस, तदब्बुर, तदारुस। फिर छठा बाब है इनफियाल। ये था ना माजी, इनफाला, इनकलबा। मस्दर जो है इसका यानी बाब का नाम है वो है इनफियाल, इसकी मिसाल है इनकिलाब। और फिर इफ्ताला से बनेगा इफ्तिआल। और जैसे इख्तिलाफ, तो हम याद रखेंगे इनकिलाब, इख्तिलाफ, इनकिलाब, इख्तिलाफ। इसी तरह इस्तफाला से इस्तिफआल, बाब इस्तिफआल है और ये माजी था। और इस्तगफरा से क्या बनेगा? इस्तिगफार। तो आज हमने दो चीजें सीखी, फ़ैल माजी की शक्लें सीखी, तीन हर्फ से जायद अबवाब की, यानी सुलासी मजीद फी के अबवाब की माजी की शक्लें सीखी। और फिर उस सुलासी मजीद फी के जो अबवाब हैं उस बाब का नाम सीखा। कुल कितने हैं? ये 8 अबवाब हैं। तस्बीह, मुजाहदा, इस्लाम, तदब्बुर, तदारुस, इनकिलाब, इख्तिलाफ और इस्तिगफार। माजी की शक्लें आप इससे याद रख लें, सब्बाह, जाहदा, अस्लमा, तदब्बरा, तदारसा, इनकलबा, इख्तलफ, इस्तगफरा। और बाब का नाम आप इससे याद रखें, तस्बीह, मुजाहदा, इस्लाम, तदब्बुर, तदारुस, इनकिलाब, इख्तिलाफ और इस्तिगफार। ये 8 अबवाब हैं। तो ये शक्लें आज आपको याद करवाई गई हैं। आगे हम सीखेंगे मजीद इन औजान पर कुरान में 9000 अल्फाज ऐसे हैं जो आए हैं, यानी सुलासी मजीद फी के औजान पर, इन औजान पर 9000 अल्फाज कुरान में सिर्फ आए। इससे आप अहमियत का अंदाजा कर सकते हैं कितने अहम हैं ये 8 के 8 अबवाब। तो आज के लिए इतना काफी है। ये आपके सामने जो स्क्रीन पे है इसे गौर से आप देखें, इसे लिखें, समझें। इंशाअल्लाह आइंदा हम मजीद आगे समझेंगे। फ़ैल माजी और मुदारे की टेबल सेम है, उनकी मिसालें भी हम आगे सीखेंगे, गर्दानें सीखेंगे। और आइंदा सबक में हम इनके अम्र बनाने का तरीका इनसे, और इसी तरीके से इसम फ़ाइल, इसम मफ़ऊल बनाने का तरीका भी सीखेंगे। अब हम आपको यहाँ पर एक्सरसाइज थोड़ी देते हैं। ये आपके सामने कुछ अफ़आल हैं, इनका आपने रूट वर्ड निकालना, ये बताना है कि इसमें हुरूफ असली कौन है, और साथ में ये बताना है कि ये किस बाब में जाएगा। जैसे आपके सामने इस्तनसरा, यह हमने बता दिया है कि इसमें नून सौदरा असली है, अलिफ सीनता जायद है।
تو ایک تو آپ نے کیا دیکھنا ہے کہ یہ جو مثال آپ کے سامنے، ان کو بتانا ہے کہ ان میں حروف اصلی کون ہے، روٹ ورڈ کون ہے، اور اس کا وزن بھی نکالنا. جیسے استنصرہ کا وزن کیا نکلے گا؟ استفعل. ویسے آپ نے اختلفہ کا وزن نکالنا ہے، پھر بتانا ہے کہ اصلی حروف کون ہے. یعنی فاعل لام کی جگہ جو حرف ہوگا وہ اصلی ہے. استغفرہ کا وزن نکالنا اور حروف اصلی بتانے. انقلبہ، یہ کذبہ، یہ زال ہے، زا غلط ہے یہاں پر. قاتل، قاتل کا وزن نکالنا ہے آپ نے. وزن یعنی جو یہاں پر ہم نے ابواب سیکھے کس وزن پر ہے، یہ یہاں پر ہم نے دیکھا کہ یہ کس وزن پر آ رہا ہے، تو یہ آپ نے دیکھنا ہے اس میں. اسی طرح سے تسبیح، یہ کس وزن پر ہے، وہ وزن آپ نے بتانا ہے. وزن یعنی باب کا جو فعل ماضی ہے یا باب کا نام ہے تو کیا ہے یہ. اسی طرح تدارس، یہ زال نہیں یہ دال ہے، تدارس، اس کا وزن آپ نے نکالنا ہے. پھر اس کا روٹ ورڈ بتانا ہے، یعنی حروف اصلی کون ہے اس میں. اسلم، اتبع، تذکر اور اجتنب. اجتنب، تو ان کا روٹ ورڈ آپ نے نکالنا ہے اور دیکھنا ہے. تو انشاءاللہ پھر ہم آگے بڑھیں گے، اسے تھوڑا آپ کو سمجھنے میں مدد ملے گی. ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اور اسے ہمارے دنیا اور آخرت میں نجات کا ذریعہ بنائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.